غالية. هو شرطة هذا مشتري بمبرا ماير تیار ہویا بھی ہے وہ تیار ہے او دو یہ دیکھو جی اولینڈ 56 یہ ہم پر لوایا جی نے ابھی اور ایک یہ ہے جی 56 اولینڈ یا جی اپنا کالا انکل ہے 56 لے گا جی ہاں جی انکل جی کیا خاص بات لگ گئی جی آپ رہے ہولینڈ میں بھائی انٹی مار ہاں جی ارے ڈالے ہو بھائی